नमाजी गाजी काबे में जो पीछा नहीं छोड़ता, हर एक उससे है। लेकिन एक हस्ती ऐसी भी थी जमीन पर, जिस गली से आते थे शैतान कन्नी खतरा के निकल जाता। ये हजरत उमर का दबदबा, कुफ्र पे, हर बुराई पे उसका दबदबा। अब फिर सिर्फ बुराई पे नहीं कहते, उमर मुहद्दस था, उमर सोचता था, कुरान उतरता यानी बिन लौहे महफूज के देखे जो उसकी जुबान पे आता था वही कुरान होता था। ये जो मकामे इब्राहिम के सामने 2 रकात पढ़ी जाती है, ये हजरत उमर की ख्वाहिश थी। या रसूलल्लाह, दिल करता है कि जहां बाबा इब्राहिम के कदम लगे हैं, यहाँ 2 रकात का अगर इजाजत मिल जाए तो मजा ही आ जाए। उधर उमर को ख्याल आया, उधर फरमान रब्बे जुल जलाल वत्तखिज़ू मिन मकाम इब्राहिम मुसल्ला, कि जहां हजरत इब्राहिम के कदम पांव के निशान है ना, जरा यहाँ माथे झुकाओ, यहाँ माथे झुका दो, यहाँ सर झुका दो। ये किसकी ख्वाहिश थी? हजरत फारूक आजम, उमर फारूक की। ये भी, ये जो पर्दे की आयत उतरी थी, हजरत उमर की ख्वाहिश। अज़वाजे मुतहरात आई और मुनाफिकों ने आवाज कसी। हजरत उमर ने कहा, या रसूल अल्लाह, अल्लाह पाक से अर्ज करे कि ये हुक्म भी हो। तो अल्लाह ताला ने फौरन जिब्रील को भेजा, ये आयत ले। और ये शराब जो थी पहले चलती थी, सब लोग पीते थे। हजरत उमर ने कहा, या रसूल अल्लाह, दिल बर्दाश्त नहीं करता, अल्लाह से अर्ज करें कि अपना वाज़े हुक्म नाज़िल करे। एक आयत आई, लेकिन उसमें इजाजत भी लगती थी, रुकावट भी लगती थी। हजरत उमर ने कहा, नहीं या रसूल अल्लाह, अल्लाह पाक से अर्ज करें, खोल के बोले। दूसरी आयत आई कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा कुन्तुम इलस्सलात, या अय्युहल्लज़ीना, ऐ ईमान वालो, ला तक़रबुस्सलात व अंतुम सुकारा, जब तुम नशे की हालत में होते हो नमाज के करीब मत जाओ। अब हजरत उमर ने कहा, या रसूलल्लाह, बात वाज़े नहीं हुई, इसमें भी कोई इजाजत का पहलू लग रहा है। अल्लाह ताला से कहें कि कोई वाज़े बैयिन बात करे ताकि रुक जाए दुनिया। तो फिर तीसरी आयत हजरत उमर की ख्वाहिश पर कि इन्नमल खम्रु वल मैसिरु वल अंसाबु वल अज़लाम रिज्सुम मिन अमलि शैतान फज्तनिबू। अल्लाह, ये यानी जो हजरत उमर के दिमाग में आता था, ऐसा लगता था कि लौहे महफूज पे नजर आए। ये मुल्हम यानी इल्हाम होता है हजरत उमर फारूक। जिस मंजिल की तरफ देखें, सरकार का मुशीर और कमाल मुशीर। जिस भी जंग में देखें, जंगे बदर के अंदर सगा मामू सामने आया, और हजरत उमर फारूक की तलवार ऐसे जो उठी तो मामू ने जब मौत देखी तो कहने लगे, उमर होश कर, मैं तेरी मां का भाई हूं, यानी रिश्ते का वास्ता दिया। हजरत उमर ने दोनों हाथ में लेकर न दस्ता फरमाया, रिश्ते तो मैं मक्के में सारे छोड़ आया हूं, मैं रिश्ते बिलाल से जोड़ आया हूं, तू मेरी मां का भाई कहां से आ गया? रख के मारी, जिस्म के 2 टुकड़े कर दिए। ये जर्रार उमर, और फिर हुजूर अलैहिस्सलाम की इज्जत पे मर मिटने वाले। रिवायात में आता है कि अब्दुल्ला इब्ने उबई इब्ने सलूल, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जो याफूर गधा था, सवारी थी, उसने पेशाब किया, क्योंकि उसकी आदत थी, याफूर की आदत थी कि हुजूर जब तक उस पर सवार रहते थे वो पेशाब नहीं करता। अब हुजूर उतरते थे, फिर वो चला जाता था दूर, फिर वो पेशाब करता, जिस्म उसका सूख जाता, फिर पलट के आता। पता नहीं उसको किसने ये सबक सिखाया था अदब का। तो महफिल लगी थी, वो दूर चला गया। जब उसने पेशाब किया याफूर ने, जिस्म खुश्क हुआ, लेकिन हवा जो चली तो हवा की वजह से जाहिर है वो हैवान की बू पहुंची, तो सब लोग जो थे वो तो चुप बैठे रहे। लेकिन अब्दुल्ला इब्ने उबई इब्ने सलूल ने नाक पे कपड़ा रखा, तो हजरत उमर फारूक की नजर ऐसे फिरती रहती थी कि कोई
मुनाफिक कोई गलत कदम न उठा ले। उसने ऐसे कपड़ा रखा, हजरत उमर फारूक ने तलवार नियाम से बस गर्दन उड़ाया ही चाहते थे। सरकार ने फरमाया दाहिया उमर, उमर क्या कर रहा है? कहा या रसूल अल्लाह, इसको आपकी सवारी की बू अच्छी नहीं लगती, मुझे इसका ईमान अच्छा नहीं लगता। ये उमर है जिस संत से देखे इस्लाम का मुहाफिज आजम, रसूलुल्लाह की अजमत का मुहाफिज आजम उमर। अल्लाह अकबर। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ उंगली का इशारा हजरत उमर बर्दाश्त नहीं करते थे कि कोई आदमी हुजूर की तरफ उंगली का इशारा कर दे और उंगली वापस चली जाए। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम बैठे थे, क्योंकि मुनाफिकीन कसरत से वहां आते थे, मदीनतुल मुनव्वरा में बैठते थे। तो सरकार दो आलम से किसी सहाबी ने पूछा, उसने कहा या रसूल अल्लाह, मेरी ऊँटनी कहाँ है? हुजूर ने बताया कि तेरी ऊँटनी फुला वादी के अंदर, उसकी नकेल, उसका रस्सा नाक वाला जो है किसी झाड़ी में अड़ गया है, फंस गया, वहां जा। तो मुनाफिकीन कहने लगे लो बैठे यहाँ है, खबर है वहां की, इतनी दूर देख रहे हैं, हम नजदीक है, हमारा पता ही कोई नहीं। अब नबी का खामोश रहना हिकमत की वजह से होता है, लेकिन वो बदबख्त ये समझते थे कि शायद हुजूर अलैहिस्सलाम को हमारा, अब उन्होंने आवाजा कसा एक दूसरे से, कहने लगे हमारा पता ही कोई नहीं, जो नजदीक बैठे हैं दूर की खबरें दे रहे हैं। और आगे कहा मोहम्मद को गैब का क्या पता, अब ये खुदा बनने के चक्कर में है। इस किस्म की कई वाहियात बकवास कर दी। अब एक और इसी तरह की है कि हुजूर अलैहिस्सलाम बैठे थे, एक था उनमें से, वो आया हुजूर अलैहिस्सलाम को, हुजूर कुछ बांट रहे थे, तो आके हुजूर को कहने लगा कि हुजूर का नाम लेकर कहा अदल करो, इंसाफ करो। सरकार दो आलम ने उसकी तरफ देख के, उसका नाम था जुल खुबैसरा, आपने उसकी तरफ देखा, फरमाया खुदा तेरा भला न करे, अगर मैं जमीन पे इंसाफ नहीं करूंगा तो कौन करे? अब सहाबा भी ताज्जुब से देख रहे थे उसकी तरफ, फारूक की तलवार फिर गई। सरकार ने फरमाया उमर क्या कर रहे हो? कहा या रसूल अल्लाह, इसकी ये मजाल। हजरत हातिब बिन अबी बलता रजी अल्लाह ताला अन्हु, यानी कोई मंजिल ऐसी आई है जहां इस्लाम या बानिए इस्लाम की तरफ कोई इशारा हुआ है, सबसे पहले जो तलवार निकली है उमर। इसलिए वो जज्बा, वो जोश अल्लाह तबारक व तआला ने, वो ईमान की हरारत जो हजरत उमर फारूक में थी, ये अल्लाह तबारक व तआला की खास अता थी। और फिर इसको लपेटे और समेटे, जब सरकार दो आलम दुनिया से तशरीफ ले गए, अब जाहिर है कि उस वक्त सारा मदीनतुल मुनव्वरा के ऊपर एक क़यामत टूटी, उसका आप और हम तसव्वुर नहीं कर सकते कि मदीनतुल मुनव्वरा की दीवारें, और ऐसे लगता था कि मदीनतुल मुनव्वरा पूरे का पूरा अभी कयामत की निशानी बन जाए। इस तरह दुख और दर्द का तूफान था। अब जाहिर है कि जो मुनाफिक थे, जो यहूद थे, जो दीन के दुश्मन थे, उनके लिए तो ईद का लम्हा था, उनका इस्लाम खत्म हो गया। अब सहाबा किराम बेहोश, किसी को होश नहीं, कोई दीवारों से निपटा, कोई दरख्तों से निपटा है, कोई नबीना हो चुका, कोई मर गया है, जान निकल गई कुछ की, कुछ ने अपनी आंखों पे हाथ रखे, कहा अल्लाह उधा कर दे हमें। जिसको देखने के लिए नजरें थी, जब वो नजारा न रहा, नजरें रख के क्या करें? जब ये हालत हो तो फिर होश किसे? इस्लाम के ऊपर क़यामत टूटी। अब वो हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु, नारे तकबीर, नारे रिसालत, किबला मुफ्ती साहब, अब वो हजरत उमर फारूक की तलवार थी। लोग कहते हैं हजरत उमर बेहोश थे, मैं कहता हूं बेहोशी हो या होश हो, लेकिन असल इसमें हकीकत ये छुपी थी कि हजरत उमर फारूक ये बताना चाहते थे
کہ میرے نبی کو اگر کسی نے مردہ کہا میں اس کی گردن اتار کے رکھ دوں گا۔ اشارہ یہ تھا کہ میرا نبی دنیا سے گزر کے بھی زندہ ہے۔ تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میری چشم عالم سے چھپ جانے والے۔ گویا یہ پیغام تھا کہ آپ مسجد میں اس طرح دوڑتے تھے، تلوار ہاتھ میں دوڑ رہے ہیں، کبھی ادھر کبھی ادھر۔ فرماتے تھے جس نے کہا میرا نبی گزر گیا ہے میں اس کی گردن اتار دوں۔ اصل میں یہ پیغام تھا کہ میرے نبی کا دین صدا کے لیے ہے۔ سبحان اللہ۔ اور پھر جتنی منزلیں مشکل آئی ہے، اور حضور علیہ السلام کے وصال کے 3 دن بعد، یعنی آپ کے دنیا سے پردہ پوش کے 3 دن بعد حضرت اسامہ کا لشکر بھیجا گیا۔ اب حضرت اسامہ سپاہ سالار تھے، تمام صحابہ ساتھ تھے، اور حضرت ابو بکر صدیق حضرت اسامہ کے ساتھ دوڑ رہے تھے۔ اور دوڑتے دوڑتے آپ نے کہا کہ سالار اسلام، سب صحابہ میں سے نام کس کا لیا؟ سالار اسلام۔ حضرت اسامہ کی گردن جھکی، کہا اگر اجازت ہو عمر کو مدینے میں رکھ لوں۔ صرف حضرت عمر کا نام لیا، کس کو؟ حضرت عمر کو مدینے میں رکھ لوں۔ ابو بکر تنہا رہ جائے گا مدینے میں، عمر ہوگا تو اسلام کو مدینے میں آسرا ہوگا۔ رسول اللہ کے بعد حضرت سیدنا ابو بکر تھے، اور حضرت ابو بکر کے بعد بالکل انڈرسٹوڈ حضرت عمر تھے۔ اسی لیے جب حضرت ابو بکر جا رہے تھے دنیا سے تو آپ نے نام لیا حضرت عمر کا، آپ نے، اور کسی نے کہا کہ ابو بکر تو جاتے جاتے کس کے حوالے ہمیں کیے جا رہا؟ جانتا نہیں عمر کا مزاج پتھر کی طرح سخت ہے، تو خدا سے نہیں ڈرتا ابو بکر؟ کس کے حوالے یہ کشتی کر کے جا رہے ہو؟ حضرت ابو بکر صدیق نے کہا ہاں خدا سے ڈر کے ہی تو عمر کا نام لیا، اور کہا اگر خدا نے مجھ سے پوچھا کہ ابو بکر تو نے امت رسول کو کس کے حوالے کیا ہے، میں کہوں گا خدا کو کہ جو سب سے بہتر تھا تیرے نبی کی امت کے لیے اس کے حوالے کر۔ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، شان فاروق اعظم، زندہ باد۔ اسی لیے کسی نے کہا کہ رسول پاک نے دین کی بنیاد رکھی، صدیق اکبر نے اس دین کی بنیاد کو مستحکم کیا، فاروق اعظم نے آ کے اسلام کو پھیلا دیا۔ نبی نے دین کی مدینے کی بستی میں بنیاد رکھی، صدیق نے بنیادوں کو پکا کیا، مضبوط کیا، فاروق اعظم نے آ کر اس کو کہاں مدینے کی بستی۔ اور جب فاروق اعظم جا رہے تھے تو 25 لاکھ مربع میل پہ اسلام پھیلا ہوا۔ کتنے؟ 25 لاکھ۔ مدینے سے جھنڈا لہرایا، کابل تک پہنچایا، اور پھر جدھر جدھر سے، اور پھر ہوتا یہ ہے کہ آپ تیمور، چنگیز، سکندر اعظم بڑے بڑے فاتح گزرے ہیں، لیکن طوفان کی طرح اٹھے، جھاگ کی طرح بیٹھ کر جدھر سے گزرے بستیاں برباد، شہر ویران، انسانوں کی فصل کٹی، سروں کی جو دیواروں پہ لٹکایا گیا، بچے ماؤں کے سینے پہ ذبح ہوئے، پر گزر گئے تباہی بربادی پھیلاتے ہوئے۔ لیکن عمر کی فوج جہاں سے گزری ہے وہ جہاں جہاں سے گزرے، جہاں جہاں ٹھہرے، وہی مقام محبت کی جلوہ گاہ بنے۔ آج ایران والے مانے نہ مانے، ایران کا محسن اعظم تو عمر ہے۔ زمانے میں یہ قاعدہ ہے جس کا کھانا اسی کا گانا، کھا عمر کر رہے ہیں، گائے جس کا مرضی۔ کیا سمجھے؟ یہ عراق ہو، یہ شام، سب کی طرف سے عمر کو سلام۔ پھر کردار اتنا بلند کر دیا مسلمانوں کا عمر نے،
हुजूर ने बुनियाद रखी, बिला शक हजरत अबू बकर ने मुस्तहकम किया, बेशक हजरत उमर ने उसको इतना मुस्तहकम कर दिया कि जब जंगे कादसिया खत्म हुई 4000 अजमी फौजी ने जंगे कादसिया के बाद दैलम के 4000 फौजी ने तलवारों समेत कलमा शरीफ पढ़ना शुरू कर दिया। लोगों ने कहा ये तारीख का पहला हादसा है कि दुश्मन फौज और 2 नहीं 4 नहीं 4000 आदमी कलमा पढ़ रहा है तलवारों समेत। किसी ने कहा क्या देखा? कहा उमर की तलवार नहीं है इसके साथ परवरदिगार। और फिर सिर्फ यही नहीं, मिस्र के एक रईस ने जब कहानियां सुनी हजरत उमर की तो 2000 की जमीयत के साथ उसने वहां कलमा पढ़ना शुरू कर दिया। उसने कहा जिस मोहम्मद का नायब उमर है हम उस उमर के नबी पे भी ईमान लाते हैं, उसके खुदा पे भी ईमान लाते हैं। देख के कलमा पढ़ना और है सुन के कहानियां किससे, एक एक बंदा नहीं 2-2 बंदे नहीं, फिर फौजों के सालार कलमा पढ़ रहे हैं। ये मजबूती है हजरत उमर फारूक के किरदार की। मदीने में बैठकर अफवाज इस्लाम के किरदार को फौलाद की तरह इतना पुख्ता कर दिया। ये शाम का इलाका है। इस वक्त यहाँ पहले हजरत अबू उबैदा की फौज आई है और फिर पूरा ईसाइयों का जो थे वो शहर फतह कर लिए और पीछे खालिद बिन वलीद की तरफ फिर वापस जाना पड़ा इराक की तरफ। तो हजरत उमर फारूक का हुक्म था कि अगर तुम उनकी हिफाजत न कर सको तो जो जिजिया लो वो वापस करके जाना। जब उन्होंने पूरी उस आबादी को वो रुपया टका टका वापस किया कि हम तो जा रहे हैं, तुम जानो तुम्हारा शहर जाने, तो यहूदी तौरात उठाकर ईसाई इंजील उठाकर कहते थे जाने वालों या यही रहो, जा रहे हो तो पलट के जरूर आना, हमारे शहर तुम्हारा इंतजार करेंगे, हम अपने ईसाई हुक्मरानों को यहाँ घुसने नहीं देंगे, हम तुम्हारा इंतजार करेंगे, तुम फाते बनकर नहीं आए, तुम खुदा की रहमत बनकर। इंसाफ का जाबिया ये शाम के अंदर एक जगह है कि वहां से जो गुजरे थे तो जाहिर है फौज भूखी और एक बाग से सेब लटक रहा था बाहर और एक फौजी ने सेब तोड़ लिया, फौज वहीं रोक दी गई कि पहले सेब का हिसाब होगा फिर आगे फौज चलेगी। कहा भैया सरकार एक सेब ही की तो बात है, फरमाया अगर सेब की इजाजत दे दी गई तो कल को कोई बाघ भी खा जाएगा। जब उन्होंने अफवाज के किरदार को इतना बुलंद कर दिया, इस्लाम की फौजों को देखकर, इस्लाम की अफवाज को देखकर लोग कलमा पढ़ उठते थे। और मैंने अर्ज किया कि जितने फातेह गुजरे हैं आए गुजर गए, लेकिन उमर की फौज जहां से गुजरी है आज भी वहां इस्लाम का झंडा लहरा रहा है, आज भी वहां इस्लाम कायम है, आज भी वहां कलमे की सदा आ रही है। और फिर कुदरत ने किरदार भी दिया तो फौलादी, तब फिर जाती किरदार के अंदर जब बैतुल मुकद्दस की फतह, जाहिर है पूरा शाम फतह हो चुका, तो ईसाइयों ने कहा कि हम चाबियां तुम्हारे हवाले कर देंगे लेकिन उमर खुआना चाहिए। हजरत उमर को कहा गया आप आए तो बैतुल मुकद्दस के दरवाजे आराम से खुलेंगे, एक खून का कतरा भी जमीन पर नहीं गिरेगा। तो हजरत उमर फारूक ने मौला अली को कहा अली मेरे बाद मदीना तेरे हवाले, पूरी कश्ती तेरे हवाले। अब हजरत फारूक आजम जब आए तो हैरत में है दुनिया। एक जगह से गुजरे, एक बूढ़ी औरत, वक्त पे खाना मिलता है, पानी मिलता है, झोंपड़े में बैठी है। हजरत उमर ने कहा बीबी खैरियत से हो, पानी रोटी मिलती है? कहा सब मिलता है। कहा उमर का हाल सुना।
کہا میں اس پہ خوش نہیں ہوں. کیوں؟ ملنا ہی نہیں آیا. کیا ملنے نہیں آیا؟ بی بی روٹی ملتی ہے. کہا جی وہ تو اس کے کارندے روز دے جاتے ہیں, جھاڑو بھی دے جاتے ہیں, لیکن عمر سے ناراض اس لیے ملنے نہیں آیا. بس اتنی سی بات پہ 25 لاکھ مربع میل کا حاکم بلک بلک کے معافیا مانگتا ہے. اما ایک عمر ہے, کہاں کہاں جائے, تو یہاں بیٹھی ہزاروں میل دور, وہ مدینے میں مجبور, تو راضی ہو جا. اب بی بی کہتی اچھا تو کہتا ہے تو میں راضی. میرا تو دل کرتا ہے تو عمر ہوتا تو اچھا تھا. اب پھر یہ نہیں کہتے میں ہی, دعا دے کے وہاں سے نکلے گا. اور جس وقت آپ آئے ہیں تو جس ظاہر ہے آپ کو پتا ہے کہ ہمارے ہاں تو ہمارے صدر وزیر اعظم, میرے خیال میں یہ آپ کا ڈیوڈ کامرون, پتہ ہے آپ کون ہے, یہ تو بیچارے حسرت کریں گے کہ کاش ہم پاکستان کے وزیر اعظم ہوتے. جتنا ان کو میسر ہے اتنا تو کسی کو بھی, لیکن اتنا بڑی طاقت کہ جس کے نام سے ایک نہیں دو نہیں 2 سپر پاورز کو جس کے گھوڑوں کی ٹاپوں نے روت کے رکھ دیا. آپ کیا جانتے ہیں کہ ایران یعنی کسرا, روم, کیسر, دونوں سپر پاورز تھے. اور کیا طاقت تھی کہ 3 لاکھ کو 600 نے وقت ڈال دیا. جب دریائے دجلہ پہ حضرت سعد بن ابی وقاص پہنچے تھے, بیمار تھے, بیماری کے عالم میں, درمیان میں پل توڑ دیے ایرانی فوج نے. ظاہر ہے اب مارکا تھا, آخری دموں پہ تھا, اور آگے کہتے ہیں لاکھ سے زیادہ فوج تھی, ان کے پاس دستہ تھا 600 آدمی کا. حضرت سعد بن ابی وقاص نے کہا کہ پل انہوں نے توڑ دیے, گرمی کا موسم ہے اور دریا کی خونی لہریں اٹھ رہی ہے کہ جو مائی کا لال جائے گا یہ اسے ڈبو کے مار ڈالے گا, لیکن حکم یہ ہے کہ دریا کو پار کرنا ہے اور ہاتھ 2 ہاتھ کرنے ہیں ان سے. اب انہوں نے کہا ہے کوئی جو موت سے بیعت کرے, تو 600 جوان کھڑا ہوا. اب جوانوں کو کہا کہ جاؤ گے کس طرح کا, جو حکم ہوگا. فرمایا 2 گھوڑے کٹے کھڑے کرو, ایک گھوڑے پہ ایک, دوسرے پہ دوسرا, ہاتھ پہ ہاتھ ڈالو اور کود جاؤ دریا میں. خونی لہریں, منہ کھولے ہوئے لہریں, گرمی کا موسم, لیکن حالت یہ ہے کہ ہم جو دریا میں اترے تو دریا اتر گئے. اور آگے وہ سیج لے کے کھڑے تھے دشمن. سپر پاور کے پاس بم ہوتے ہیں, غریبوں کے پاس تیر تکلے ہوتے ہیں. آگے وہ پانی کے وہ پیالے لے کر سراہیاں لے کے نہیں کھڑے تھے. آگے 1 لاکھ یا بعض روایت میں 70,000 فوجی تھا. ایک 70,000 میں سے تیر آئے تو 600 آدمی کی تو بوٹی بھی نہ ملے. اور یہ جو دریا میں اترے, کہتے ہیں دریا میں جو ہم اترے تو دریا کے پانی کو زنجیریں ڈال دی گئی. پانی دریا کا یہ کہانی نہیں, یہ واقعہ ہے, یہ حقیقت ہے کہ دریا کے پانی کے سینے پہ گھوڑوں کے سم ایسے ٹپ ٹپ کرتے تھے جیسے سڑک پہ چل رہے ہیں. اور علامہ اقبال وہاں بیٹھ کے سینہ چوڑا کر کے کہہ رہے ہیں خدا سے کہ دشت تو دشت ہے, دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے, بحر ظلمات میں دوڑا دیے. جن کا حاکم عمر ہوتا ہے, اور حضرت عمر فاروق وہاں بیٹھ کے پوری نگرانی کیا کرتے تھے, تو دریا کو طاقت تھی کہ ڈبوتا. صدر بےمان ہو تو کیوں نہ ڈوبتا سارا جہان ہو. جن کے وزیر اعظم کمینے ہوں ان کو مدینے میں بیٹھ کر دعائیں مانگو تو نہیں لگتی. جن کا صدر خبیث اور پلید ہو وہاں کچھ بھی اثر, کروڑ دعائیں کرو سر. جب لوگ کہتے ہیں جی نیچے والے ٹھیک ہوں, عجیب بے وقوف.
नीचे से भी कभी ठीक होते, ऊपर से सही होता है काम। इस्लामाबाद बंदे का पुत्र बन जाए, लाहौर पे ठीक हो जाए। मामला वहां से ठीक होता है, नीचे से ठीक। अल्लाह अकबर। उमर बैठे हैं और दरिया की लहरें जमीन बन गई है। अब तीरों की बरसात, और फिर तीर जो आए आसरा, कहते कट्टी कुद दिए किले दे जोर थे। किला होवे तगड़ा ते कम दे जांदा है छकड़ा, ते किला होवे कमजोर फिर कौन करे शोर, मुक जांदे ने जोर। किला मदीने में मजबूत है। अब दरिया की लहरों से खेलते जा रहे हैं। 70 तीर आता है, नाल से यूं सर कर लेते हैं, तीर यूं शर करके गुजर जाता है। अब आगे ईरानी परेशान कि 70,000 तीर जाता है, चंद बंदे नजर आते हैं, तीर छूते ही नहीं है। उन्होंने कहा आग के गोले फेंको, मिसाइल ये मारो मिट जाएंगे। उन्होंने आग के गोले फेंके, असर न करे। जब आधे दरिया से दूसरे किनारे तक गए तो वो जो 1,00,000 के करीब फौज थी 600 आदमी को देख के भागी, क्या कह के, दियो आमदंद, दियो आमदंद। मारे नारे के न तीर लगते हैं न आग असर करती है, ये बंदे नहीं ये दियो है, भागो। सुभान अल्लाह। क्यों? किला मजबूत है, किला फौलाद है, मदीने में आबाद है, रसूल की नजर है, इसका नाम हजरत उमर। सुभान अल्लाह। दूसरे किनारे पे जब उतरे तो कहते थे खेत की तरह बिछा दिया, कमर तोड़ के रख दी। और फिर वक्त वो भी आया कि जो सुपर पावर का शहंशाह था यज़्दगर्द, उसको भीग नहीं देता था कोई। जब हजरत उस्मान गनी का दौर आया तो जो बची खुची ताकत थी उस्मान गनी ने उनकी खत्म फरमाई और उनकी धज्जियां ऐसे उड़ाई कि आप सोच सकते हैं कि सुपर पावर का शहंशाह हो, ओबामा हो मिसाल के तौर पर ना, इस तरह ये कितने सोनी न लाए। अब एक छोटा सा पाकिस्तान उठे, फिर ओबामा साहब जो है वो इतनी भागे कि क्यूबा में जा घुसे, और क्यूबा के अंदर एक चक्की वाला उन्हें पकड़ ले और ये चक्की वाले को कहें कि कोई रोटी है बासी तो वो ही दे दे। अब वो कहें कि बेवकूफ, और कहे आइए है शकी और बदबख्त। हालत वो हुई सुपर पावर के शहंशाह की। मर्व के शहर के अंदर जा घुसा, अब हालत खराब, उजड़ा हाल, बुरा हाल, बांके दिहाड़े। एक चक्की वाले को जाके कहा रोटी दे, उसने लफ्ज कहा बदबख्त उठ खड़ा हो। अब जब उठा शहंशाह यज़्दगर्द उठा, यही खबीस था जिसने मेरे नबी का खत चाक किया था। तो फारूक उस्मान ने उसको ऐसा चाक किया कि खत ही पाक कर दिया। अब चक्की वाले को उसने कहा भूखा मर रहा हूं, कुछ दे। उसने कहा कुछ है तेरे पास? तो उसने वो जो सोने का बाले थे, शहंशाह पहनते थे सोने के बाले, उसने कहा ओ खबीस कहीं के दिरहम दे, ये अपने पास रख। लेकिन तकदीर ने कहां से उठाया, कहां पहुंचाया। ठंडी आह भर के कहा कितने? उसने कहा 4। गर्दन नीचे लुढ़क गई, ख्याल आया, कहा इतनी बड़ी सल्तनत का मैं बादशाह, आज 4 आने भी नहीं है। 4 आने भी नहीं है। आंख में आंसू आया, उसने ठोकर मारी, कहा 4 टके हैं नहीं, रोटी मांगता है। अब उसकी नजर पड़ी चक्की वाले की, जो वो जानवर के साथ चला रहा था चक्की को। उसने कहा कि इसकी दाएं बाएं कुछ लगता है। देखा तो कुछ सोने की कुछ डलियां नजर आई। उसने रोटी के टुकड़े दिए और साथ थोड़ा सा नशा भी मिला दिया। वो खा के जो सोया, भारी पत्थर उठाया, शहंशाह ईरान के सर पे जो मारा, सर कुचल के सोना निकाल लिया। यूं सुपर पावर के शहंशाह का इख्तिताम हुआ। कितना बुरा अंजाम हुआ, लेकिन उस्मान और उमर को सलाम। अल्लाह की कुदरत ने दिखाए नजारे,
कैसे हैं मोहम्मद के प्यारे। वो जो बिखरे बिखरे उजड़े उजड़े लोग थे, उन्होंने पूरी दुनिया के ऊपर इस्लाम के झंडे को यूं लहराया कि दुनिया हैरान हुई। वो हजरत उमर, मैंने अर्ज किया कि जिस समत से देखे अदल में हजरत उमर की मिसाल नहीं, कुव्वत में हिकमत में मिसाल नहीं। मदीनतुल मुनव्वरा में सादगी का जब आलम है। मैं मिसाल दे रहा था, जब बैतुल मुकद्दस की तरफ आए तो जिस ऊंट पर आप सवार थे, अल्लाह अकबर, एक ऊंट था और आ रहा है वक्त का सबसे पावरफुल हुक्मरान पूरी रूए जमीन का, जिसके नाम से शहंशाहों के दिल नहीं धड़कते, पूरी सल्तनतें दहल जाती हैं। वो आ रहा है बैतुल मुकद्दस की फतह के लिए, दरवाजा खोलने के लिए। और हालत क्या है? हालत ये है कि ऊंट के ऊपर दो, असलम आपका गुलाम था, वो आधा सफर वो सवार होता, आधा आप सवार होते। और जब बारी बारी अब जो पहुंचे बैतुल मुकद्दस के करीब, जहां लोग खड़े थे इस्तिकबाल के लिए, बारी आ गई गुलाम की। उस मतलब पानी पानी हो गया। कहने लगा सरकार अब तो मुझे शर्म आती है, मैं तो डूबा जा रहा हूँ, अब आप आए। फरमाया नहीं बरखुरदार, अब बारी तेरी है, तू ऊपर बैठ, हम नकेल पकड़ेंगे। सरकार दुनिया क्या कहेगी? फरमाया दुनिया को हिसाब नहीं देना, रब को देना। अजीब सूरत में उम्मत का इमाम आता है, आप पैदल है, सवारी पे गुलाम आता है। और आके जो देखा वजीर आला, गवर्नर फला फला साहब, उनके बारीक कपड़े, अच्छे कपड़े देख के आपकी नजर पड़ी। फरमाया इतनी जल्दी बदल गए, इतनी जल्दी बदल गए हो। अब अपने आप पे जो नजर पड़ी तो कुर्ता फटा हुआ और कंधे के ऊपर टाकी, टाकी पे फिर टाकी, टाकी फिर फटी, फिर टाकी। हजरत इमाम हसन फरमाते 12 पैबंद थे, 12 टाकियां हैं, 25 लाख मुरब्बा मील का हाकिम जा। तसव्वुर भी नहीं कर सकते, तसव्वुर भी हम नहीं कर सकते। कहानी लगती है, किस्सा लगता है, किस्सा लगता है, ख्वाब लगता है। इतना बड़ा आदमी, ताकत और कुव्वत ये है कि जिस वक्त रूम, ये जो सारा यूरोप है, इसी को हम कहें रूम, उसका सफीर मिलने के लिए आया। इमाम राजी लिखते हैं सफीर मिलने के लिए आया और सफीर पूछता फिरता है कि तुम्हारा बादशाह कहाँ है। अब बादशाह का तो नाम कभी सुना नहीं, ये तो सऊद, ये तो कल आके हुआ मौजूद, ये हमारे अमेरिका की निशानी, बरतानिया की मेहरबानी, फ्रांस की नानी। ये जो बेचारे शाह बने फिरते हैं, ये तो बात का मसला है। वहां तो शाहों का नाम ही कोई नहीं था। जिससे पूछे बादशाह, मलिक, मलिक, उन्होंने कहा पागल हो गया है, बादशाह पूछता फिरता। आखिर उसने कहा या ये पागल है या मैं पागल हूं। इतना बड़ा आदमी है, हमारे बादशाह उससे कांपते हैं, यहाँ पता ही किसी को नहीं है। उसने आखिर पूछा उमर कहाँ है? उन्होंने कहा इंज मारना, उमर पूछ। अब कहाँ है? उन्होंने कहा वो एक आदमी का वो झोंपड़ा गिर गया था, वो तगारी उठा उठा के दीवार बनवा बनवा के थक गया है। अब लगता है मस्जिद के वो सीढ़ियों में ईंट रख के सो रहा होगा मिट्टी पे। उसने कहा वाकई पागलों की बस्ती है, कभी शाह भी दीवारें बनाते, कभी शाह, फिर न महल न मारी न कसर, कहते हैं मिट्टी पे सो रहा है। उसने कहा चलो पागलों का इम्तिहान ही ले लूं। कहा दिखाओ तो सही। आके देखे तो मस्जिद नबवी के दरवाजे पे बिल्कुल मिट्टी पे ईंट का सिरहाना खर्राटे। उसने कहा क्या यही है? बाकी यही है। कहा हाँ। वो बताने वाला तो सुनी अनसुनी वो गया। अकेले हजरत उमर को देख के रूमी सफीर ने कहा कि मौका, गोल्डन चांस हाथ आ गया है, इसकी उड़ाऊं गर्दन, पूरी दुनिया कुफ्र का हीरो बनूंगा कि जिसने छीन लिया तुम्हारा आराम,
میں نے اس کی گردن، اب ہے بھی کوئی نہیں، موقع بہترین ہے، تلوار نیام سے نکالی، اب لہرانے لگا، اخرج اللہ من الارض اسدین، زمین پھٹی، ایک چیتا ادھر سے نکلا، ایک شیر ادھر سے نکلا، تلوار بھی اٹھی نہ تھی، پڑے جو منہ پہ تماچے شیروں کے، سفیر گرا ادھر، تڑپ رہا تھا، حضرت عمر کی کچی نیند خراب ہو گئی، آنکھ کھلی کہ ایک گورا تڑپ تپایا، اٹھ کے اس کو ہلایا، تو کتوں آیا؟ اب وہ تڑپ تڑپ کے کہے کہ سچ بولوں، آپ نے فرمایا یہاں ایک ہی سکہ چلتا ہے سچ کا، لہذا وہی بول۔ اس نے کہا ہوں تو سفیر لیکن ہوں نہیں رابع پیر، مجھے زیبا تو نہیں تھا لیکن میں نے آپ کو اکیلا پایا، باڈی گارڈ کوئی نہیں، میں نے کہا میں اب آپ کی گردن اتار دوں، لیکن مجھے کیا پتا تھا کہ تو زمین کا نہیں، تو زمین کی تہوں کا بھی حاکم ہے، تیرے سکے زمین کے اندر بھی چلتے ہیں، مجھے کیا پتا تھا۔ اب حضرت عمر شکر کیا خدا کا کہ میرے رب کو عمر اتنا پسند ہے کہ میرے رب نے جانوروں سے میری حفاظت کروائی۔ اس کو دیکھ رہے تھے، اس نے کہا عمر ایک بات کہوں؟ فرمایا کہہ۔ اب اس نے جو بات کہی بندے جمع ہو گئے سن رہے ہیں، اس نے کہا عمر تو نے انصاف کیا، تجھے گرم ریت پہ نیند آ گئی، عمر تو نے انصاف کیا، تجھے گرم ریت پہ نیند آ گئی، ہمارے بادشاہوں نے ظلم کیا اور انہیں محلات کے نرم و گداز بستروں میں بھی چین نہیں ہے، عمر یہ سارا تیرے عدل کا کمال ہے۔ اور یہ کہہ کر اس نے کہا اب واپس جا کے کیا کروں گا، مجھے بھی محمد کا غلام بنا۔ یہ ہے کسی، یہ عمر ہے، گزر رہے ہیں، بی بی کی پیچھے آواز آئی عمر عمر، حضرت عمر نے پیچھے پلٹ کے دیکھا ایک بی بی کھڑی ہے لاٹھی کے سہارے۔ کیا ہوا ماں؟ کہتی ہے یہ دہی لے کے آئی تھی گر گئی۔ اچھا تو دہی گر گئی کدھر؟ مٹی پہ، مٹی کھا گئی ہے۔ نزدیک آئے، ماں مٹی کھا گئی، میں لے دیتا ہوں تجھے۔ اس نے کہا نہیں مجھے تو وہی چاہیے۔ بچہ اور بوڑھا آدمی دونوں کی عادتیں ملتی جلتی ہے، بچہ بھی کہے گا ابو امی دودھ میں چینی ڈال دی، امی چینی نکال۔ اب بوڑھا آدمی بھی اڑ جائے تو اڑ جائے۔ اب بڑھیا لڑ گئی، کہنے لگی مجھے تو سیم وہی ساگی والی وہی چاہیے۔ ماں مٹی کھا گئی، اب عمر کیا کرے؟ اس نے جلال میں آ کے کہا کچھ کر نہیں سکتا تھا تو میرے نبی کا جانشین تجھے کیوں بنایا؟ کس نے منت کی تھی؟ آئے جو جوش میں ہاتھ میں وہ معروف درہ، ایسے زمین کی طرف دیکھ کے کہا کہ جو تو نے کھایا اگر تو نے وہ سارا نہ پلٹایا تو فاروقی درہ مار مار کے زمین کے اوپر تیرے سینے کے اوپر قیامت بپا کر دوں گا، نکال دے۔ یہ کر سکتا ہے؟ حضرت عمر بن عاص مصر کے گورنر اپنا جو تھے والی، انہوں نے لکھا خط، کہا ہمیں اللہ نے زمین تو دے دی ہے پر کریں کیا؟ اس دریائے نیل کی عادت ہے تب تک بہتا نہیں جب تک سجی سمری نئی نویلی زندگی نہیں لیتا ہے۔ حضرت عمر کو کہا کہ آپ اجازت دیں، پہلے تو یہ رسم جاری ہے۔ آگے جواب کیا ملا؟ فرمایا انسانی زندگی، انسان کی، مسلمان کی بیٹی اتنی سستی کہ پانی کی بوندوں کے حوالے کر دو۔ اور ہمارے ایک وزیر صاحب ہے وہ شیطان ملک، پتہ نہیں نام کیا ان کا، اچھا ٹھیک ہے، 15 بندے بھی مر جائیں تو کہتے بس صرف 15 مرے، صرف 15۔ کیا حوصلہ ہے، کیا حوصلہ ہے ان جمہوری شیطانوں کا۔
ان ابلیسی فکر والوں کا حوصلہ کیا ہے؟ 15-20 منٹ بس، 15-20 بس. وہاں ایک بچی کی زندگی اور اتنی زندگیوں کو پانی فراہم. لیکن عمر کہہ رہے ہیں کہ پانی کی بوندوں کے لیے زندگی انسان کی بہتی ہم حوالے کریں، ہمیں پانی کی بوندوں کی ضرورت نہیں ہے. جناب والا اگر پانی نہیں ہوگا تو بڑھ جائے گی آبادی. آپ نے فرمایا میرا خط لے جاؤ دریا کے نام. جناب یہ دریا ہے، یہ علامہ صاحب نہیں ہے، یہ گریجویشن اس نے نہیں کیا ہے، یہ کسی کالج میں گیا ہی نہیں ہے. آپ عربی میں لکھیں گے لیکن اس ریت کو پہلے پڑھائے گا کون؟ اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. گیدڑ گئے تھے، گیدڑ کچھ تو ایک گیدڑ صاحب کو کاغذ مل گیا تھا، کاغذ میں تھا سوراخ، گیدڑ نے ڈال لیا گلے میں. اس نے کہا آؤ خربوزہ کھانے کا لائسنس مل گیا. وہ سارے گیدڑوں کو کٹھے لے کے چل دیا. اب جس وقت واڑی میں جا گھسا کھانے شروع کر دیے تو کتوں کی آ گئی پوری فوج. تو وہ جو لائسنس والا تھا وہ سب سے آگے. تو پچھلوں نے دی صدا کے سند دکھا. اس نے کہا یہ ساری ان پڑھ ہے. ان پڑھوں کو سندے دکھانے سے فائدہ کچھ نہیں ہوتا ہے. تو ریت کو کون خط پڑھائے گا، کون دکھائے گا؟ لیکن جو لکھتے ہیں وہ پڑھاتے بھی ہیں. اور خط بھی کوئی لمبا چوڑا نہیں تھا کہ پہلے ہیز آئی نیس نو یا یس نہ، لمبا چوڑا خط نہیں، صرف اوپر اللہ پیارے کا نام، آگے صرف 1.5 سطر کہ او نیل. یہ نہیں ہے عاجزانہ اپیل، صرف ہے رب کے نام کی برہان اور دلیل. اگر چلتا ہے تو رب کے نام سے چل، اگر یہ زندگی لے کے چلتا ہے تو تیری بوندوں کی لوڑ نہیں، رحمت کی محمد کی امت کو چھوڑ. اب پتا چلا مصر والوں کو، تو آپ کیا سمجھتے سارے اس وقت مسلمان تھے؟ یہ 95 اب ہیں، اس وقت تو آدھے سے زیادہ دوسرے تھے. انہوں نے سنا کہ آج خط آیا ہے دریا کے نام. جو دشمنان دین تھے لگے بغلے بجانے. اب عمر کا پتہ چلے گا. دیکھو عقل شکل کے ریت کو خط لکھ بھیجا ہے. کبھی ریت نے بھی خط پڑھے، کبھی ریت کو بھی کسی نے خط لکھے. لوگ تماشائی بن کے آ بیٹھے دریا کے کنارے. شام ڈھلی، وہ خط کا ٹکڑا ڈالا گیا دریا میں. لوگوں نے کہا بیٹھو یہیں. مسلمان جو نئے نئے سینے کھڑک رہے، پتہ نہیں ہوگا کیا، ذلت ہوگی، رسوائی ہوگی. لیکن صبح کا بھی اندھیرا دور نہ ہوا کہ 10 فٹ سے اونچا پانی. اور امام راضی کہتے ہیں کہ پہلے عادت تھی دریا کی، 6 مہینے چلتا تھا، 6 مہینے چپ رہتا تھا. لیکن جب سے عمر کے خط نے چلایا ہے اب تک بند ہونے میں نہیں آیا. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ عمر ہے، کہاں سے اٹھایا، کہاں پہنچایا. اور پھر اللہ پاک کے دین کی عظمتوں کو، دین کی صداقتوں کو، دین کی سچائیوں کو دنیا کے سینے پہ ثبت کر دیا ہے. اور عدل و انصاف کا یہ عالم. گورنر اور وزیر اعلیٰ کو پکڑنا سوکھا ہے نہ، بڑے ہی اوکھا ہے. جتنے ہی کمزور ہو. ایاز بن غنم گورنر تھے اور آپ نے لکھ فرما دیا تھا کہ جتنے عمرا ہیں، والی ہیں، گورنر ہیں، اپنی وہ ڈیوڑیاں نہ بنائیں، دروازے کھلے رکھیں، فریادی سیدھے آئیں. لیکن ایاز بن غنم کا پتا چلا کہ ڈیوڑی بنا دی ہے، یہ دروازے پہ دربان رکھا ہے، کپڑے بڑے نرم پہن لیے ہیں. محمد بن مسلمہ آئی جی پولیس تھے، ان کی ڈیوٹی تھی. فرمایا جاؤ، اگر ایاز بن غنم کو دیکھو جس حال میں ہے اسی حال میں، جو مجھے شکایت ملی ہے اس حال میں ہے، تو کپڑے نہ بدلنے دینا، اونٹ کی ننگی پیٹھ پہ بٹھانا اور مجھ تک پہنچانا. اب جو مرسڈیز پہ سواری کرنے والا ہو
اس کو ننگی پیٹھ پہ بٹھا دو اور کہو کہ 6000 کلومیٹر آ، اس پہ تو قیامت ٹوٹے گی۔ جب پہنچے مکے تو حج کا موسم، آپ نے ایاز بن غنم سے پوچھا کہ بھیجا کس حال میں تھا، کس حال میں گیا ہے، تو گورنر بننے کے لائق تھا؟ چپ کھڑے ہیں۔ آپ نے فرمایا جو کہا گیا وہ میں نے دیکھ لیا ہے، بکریاں منگوائی، بکریاں منگوا کے چھڑی پکڑائی، فرمایا چل یہاں سے چرا مکے کے اس ویرانے میں بکری۔ اب حضرت ایاز بن غنم بکریاں چرا رہے ہیں اور سارا زمانہ دیکھ رہا ہے، اور وہ اپنی ذلت پر کہتے ہیں اس سے مر جانا بہتر ہے۔ آپ کچوکا لگاتے ہیں، فرماتے شرماتا کیوں ہے بکریاں چراتے ہوئے، تیرا باپ بھی بکریاں چراتا تھا، یہ تو میرے محمد کے دین نے تجھے عزت بخشی اور تو نہیں ہیومن سید ہو گیا۔ یہ طاقت تھی حضرت عمر کے، یہ قوت تھی، یہ حشمت تھی کہ خالد بن ولید جیسی شخصیت۔ تاریخ کہتی ہے کہ حضرت عمر کو قدرت نے یہ طاقت بخشی تھی کہ جس بندے کو جہاں رکھ دیتے تھے وہ وہیں کا شاہی ہو جاتا تھا، جس مشین کے پرزے کو جہاں رکھ دیتے تھے وہیں چلنے لگتا تھا۔ اور تاریخ تو یہ کہتی ہے کہ حضرت خالد بن ولید حضور کے دور سے لے کر بعد تک یہ لکھ دیا گیا تھا، خالد بن ولید جہاں قدم رکھتا ہے فتح قدم چومتی ہے۔ حضرت عمر فاروق نے خالد بن ولید کو معذور کر کے بتا دیا، فرمایا خالد دین تیرا محتاج نہیں، تو دین کا محتاج۔ یہ فاروق اعظم ہے، جس جرنیل کو جہاں سے پکڑا جہاں بٹھایا اور ایک جرنیل اعظم کو عام فوجی بنا دیا، اور خالد بن ولید گردن جھکا کے چل رہا۔ پھر وہ آدمی دنیا میں رہا تو جیسے میں نے کہا جان برنارد شاہ نے کہا تھا کہ اگر 10 سال اور عمر دنیا میں رہتا تو دنیا میں صرف اسلام ہوتا، اور کوئی جبر نہیں تھا، کوئی زور نہیں تھا۔ حضرت عمر کا اپنا ذاتی غلام تھا، وہ غیر مسلم تھا، آپ نے اسے ایک دن، دوسرے دن، تیسرے دن کہتے رہے کلمہ پڑھ، مسلمان ہو، تبلیغ کرتے رہے، آخر اس نے انکار کر دیا، نہیں پڑھتا۔ آپ نے مسکراتے ہوئے آیت پڑھی، فرمایا لا اکراہ فی الدین، دوست نہیں پڑھتا نہ پڑھ، دین میں کوئی جبر تو نہیں ہے۔ یہ حضرت، اگر میں کہتا ہوں کوئی جبر کر سکتا تھا تو وہ حضرت عمر تھے، لیکن وہ مسکرا کے کہہ رہے ہیں تو دین کی روح وہاں سے سمجھ آ رہی ہے کہ ہمارے دین میں کوئی جبر، کوئی زبردستی نہیں ہے، جتنے بھی لوگ آئے ہیں خوشی سے آئے۔ اور پھر وہ وقت عجب تھا، یہی محرم تھی، ذی الحج کا مہینہ تھا، غالباً اس کی 26-27 تھی کہ فاروق اعظم مسجد شریف میں آئے، مصلی پہ کھڑے ہوئے، مسجد نبی کی تھی، اور قدرت نے ان کے لیے شہادت کا جو تاج سجا رکھا تھا انہوں نے پہننا تھا۔ ابو لولو فیروز، بات چھوٹی سی، قدرت نے ان کو تاج جو پہنانا تھا شہادت کا، وہ حضرت مغیرہ کا غلام تھا، وہ آ کے شکایت کرنے لگا مالک کی کہ میرا مالک مجھ سے وہ جو محنت کرواتا ہے، کام کرواتا ہے، پیسے زیادہ لیتا ہے۔ آپ نے بیان دیا اس کا تو وہ مناسب تھا جو لیتے تھے۔ آپ نے کہا وہ جتنا لیتے ہیں مناسب ہے، انصاف اور عدل کے مطابق، لیکن اس کے دل میں بیٹھ گئی، اس نے خنجر بنوایا، اس کو زہر میں بھی ملایا، زہر میں ملا کے آیا، اور حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہی مصلی پہ کھڑے ہوئے اس نے نکل کے وار کیا، اور وہ وار اللہ اکبر اتنے کاری وار تھے کہ آپ زمین پر گرے، کہتے کہ خنجر لگتے گئے، یہاں تک کہ سینے میں بھی خنجر لگا، آپ زمین پر گرے، اور آپ نے جس وقت اپنے آپ کو سنبھالنا چاہا، اب سنبھال لیا نمازیوں نے، آپ نے فرمایا مجھے اٹھا کے لے چلو۔ اب تاریخ اور اسلام کی تاریخ یہ کہتی ہے، اور مورخین نے یہ لفظ صحیح لکھا، کہتے ہیں کہ فاروق اعظم جب گرے زمین کے اوپر، وہ خنجر سینہ عمر میں جو لگا تھا وہ سینہ عمر میں نہیں تھا، وہ سینہ اسلام میں پیوست ہو گیا۔ حضرت ابن مسعود کہتے ہیں اسلام اس دن یتیم ہو گیا جس دن حضرت عمر کی شہادت ہوئی۔ یکم محرم شریف تھی کہ فاروق حق و باطل، رسول اللہ کا وہ سچا غلام جس نے دین کے کھرے لہرائے زمین کے اوپر،
اور عرش کے فرشتے بھی جس کی عظمت کو سلام کرتے تھے وہ گیا. لیکن آپ کو پتا ہے کہ جانے والے جب جاتے ہیں تو بعد میں رہنے والی دنیا جتنی بھی زمین ہوتی ہے لوگ سر اٹھاتے ہیں, لوگ پھر انہیں برباد کرنے لگتے ہیں. حضرت عثمان غنی کی پھر باری آئی تو حضرت عثمان غنی کا کمال یہ ہے کہ انہوں نے اس کشتی کو وہیں نہیں ٹھہرنے دیا, اس کشتی کو آگے رواں کیا. 25 لاکھ مربع میل تک حضرت فاروق اعظم نے اسلام کی سلطنت کو وسیع کیا. حضرت عثمان غنی کو جب موقع ملا ہے تو کابل سے لے کر مراکش تک 3 بر اعظموں کے اندر عثمان غنی نے جھنڈا لہرا دیا. اسلامی بحری بیڑے کے بانی حضرت عثمان غنی ہیں. حضرت سیدنا فاروق اعظم کی فتوحات کو مستحکم کرنے والے حضرت عثمان. لوگ شاید یہ سمجھے کہ حضرت عثمان غنی صرف سخاوت نہ شجاعت کے بھی بادشاہ تھے. یعنی 25 لاکھ مربع میل سے اٹھا کر 40 لاکھ مربع میل تک پہنچا دیا. یہ کمال حضرت عثمان غنی کا تھا. بحری طاقتوں کو نقص انہوں نے ڈالی, حضرت عثمان غنی نے ڈالی. حضرت فاروق اعظم کی فتوحات کو مستحکم مضبوط حضرت عثمان غنی نے کیا ہے. اور صرف وہی نہیں, سرکار کے دور سے لے کر جب بھی ضرورت لہو کی پڑی سب سے پہلے گردن ہماری کٹی. اب یہ کہتے ہیں اہل چمن, یہ چمن ہے ہمارا تمہارا ہے. رسول اللہ کے اپنے پاکیزہ دور کے اندر حضرت عثمان غنی کا جو شان رہا ہے, میرے پیارے آقا علیہ السلام کا یہ غلام. ظاہر ہے دولت خرچ کرنا بہت مشکل ہوتا ہے, لیکن میرے نبی صدا لگاتے ہیں ہے کوئی دین کے اوپر مشکل وقت آن پڑا ہے کوئی جو دین کی مدد کرے, ہے کوئی جو دین کی خدمت کرے. صحابہ غربت ہے, افلاس ہے, چپ بیٹھے ہیں, تو حضرت عثمان غنی اٹھے کہ میرے محبوب کی بات خالی نہ جائے. کہتے حضور 100 اونٹ میرے حوالے, تو میں اسباب و سامان کے حضور پھر صدا دے 200 300 بڑھتے بڑھتے 950 اونٹ, 950 اونٹ, پھر 50 گھوڑا بھی ساتھ. پھر سرکار کی پھر صدا, پھر گھر گئے, جو توڑے میں جتنی دولت پڑی تھی اٹھا کے لیا. سرکار نے اس کو ڈھیر کیا, حضور نے ہاتھ ڈال کے ایسے اچھالا, فرمایا جا عثمان جنت تیرے اوپر قربان.